को हम सबकी जोरदार तालियों से खुदावंद का शुक्र हो, खुदा के नाम की सताइश हो। वो खुदा जो भला है और जिसकी शफकत अबदी है और जिसकी वफादारी रोज दर रोज रहती है। और जब हम उसके कलाम पर गौर करते हैं तो अंदाजा होता है कि खुदा हमसे कितनी मोहब्बत करता है। आमीन। क्योंकि उसके कलाम के सारे वादे जो है वो किसके साथ है? हाँ के साथ है। और जब वो हाँ के साथ है तो जरूर है कि वो चाहता है कि हम खुश और शादमान रहे। और पौलुस रसूल भी अपने खतों के अंदर बयान करते हुए कहता हूँ खुश रहो, और फिर कहता हूँ कि खुश रहो। खुशी और शादमानी जो है ये ना मशरक से है, ना मगरब से, ना शुमाल, ना जनूब से, ये कहाँ से है? खुदावंद की तरफ से। हालेलुया। और जब हम खुदा के साथ वफादार होते हैं तो खुदा क्या करता है? अपने आसमान को खोलकर बरकत को नाज़िल करता है और वो हमारे खितों को भरता है, जरूरतों को पूरा करता है। लेकिन हम इंसान होते हुए कई बार अपनी अकल को इस्तेमाल करते हैं और फिर उसके बाद जो है खुदा से दूर हो जाते हैं, क्योंकि हमारे अंदर क्या है? लालच है। हम लालच की तरफ दौड़ते हैं और लालच है वो क्या करता है? गुनाह को जन्म देता है, और जब गुनाह बढ़ता है तो वो मौत का सबब बनता है। मेरे साथ निकालें खुदा के जिंदगी कलाम मुक़द्दस में से वाइस की किताब, उसका 5 बाब और उसकी 10 से 14 आयत तक हम कलाम खुदा में से तिलावत करेंगे। और मामिशमीन से गुजारिश है कि वो खड़े होकर इन 4 आयात को तिलावत करें। वाइस 5 बाब और उसकी 10 से 14 आयत तक हम कलाम खुदा में से तिलावत करेंगे और आज इसमें से देखेंगे कि क्या चीज है जो हमें खुदा से दूर कर रही है। हालेलुया। का पढ़ना शुरू करेंगे यीशु मसीह के नाम से। और दौलत का चाहने वाला उसके बढ़ने से सेर ना होगा। ये भी बतलान है, जब माल की फरावानी होती है तो उसके खाने वाले भी बहुत हो जाते हैं और उसके मालिक को सिवाय उसके कि उसे अपनी आंखों से देखे और क्या फायदा है। मेहनती की नींद मीठी है, ख्वाब वो थोड़ा खाए ख्वाब बहुत, लेकिन दौलत की फरावानी दौलतमंद को सोने नहीं देती। एक भलाई अजीम है जिसे मैंने दुनिया में देखा, यानी दौलत जिसे उसका मालिक अपने नुकसान के लिए रख छोड़ता है और वो माल किसी बुरे हादसे से बर्बाद हो जाता है। और अगर उसके घर में बेटा पैदा होता है तो उस वक्त उसके हाथ में कुछ नहीं होता। दाम के पास नाम पे पड़े और सुने जाने पर नाम के पास। तो ये बड़ी एक खूबसूरत बात हमें कलाम खुदा में से मिलती है कि दोस्त रुपया से आसूदा ना होगा और दौलत का चाहने वाला उसके बढ़ने से शेर ना होगा। जो दौलत के पुजारी हैं, जो दौलत इकट्ठी करने के माहिर हैं या दौलत को चाहने वाले हैं, अगर हम उनकी जिंदगी के अंदर देखें तो कई लोग ऐसे हैं पूरी दुनिया के अंदर जिनको नंबर मिले हुए हैं, पहले नंबर पर, दूसरे पर, तीसरे पर, चौथे पर, इस तरह नंबरों के हिसाब से उनकी जो है गिनती होती है, क्योंकि वो अमीर से अमीर तर लोग हैं किसी लिहाज से, रुपए पैसे की गरज से। लेकिन फिर भी वो जो है उनकी दौड़ किसके पीछे है? रुपए पैसे के पीछे है, क्योंकि इससे बढ़ने से क्या होता है? इससे खुशी नहीं मिलती, इससे हमें गम मिलता है, इससे हम खुदा से दूर हो जाते हैं। इस रुपए के वजह जो है हम अपने दिलों के अंदर लालच को लेकर आते हैं और लालच जो है वो गुनाह को जन्म देता है। मेरे अजीजों, जब तक हम रुपए पैसे के पीछे भागते हैं उस वक्त तक हम तवक्को नहीं कर सकते कि खुदा हमारे साथ है, क्योंकि खुदा की जो मर्जी है वो रुपए पैसे में नहीं है, बल्कि वो इस चीज में है कि हम ईमान लेकर आए और जिंदगी पाए और कसरत के साथ पाए। हालेलुया। और जब हम खुदावंद के साथ वफादार हो जाते हैं, जब हम खुदा के साथ ईमान में पुख्ता हो जाते हैं, जब हमारा ईमान खुदावंद में मजबूत हो जाता है, तो फिर हमें दौलत के पीछे भागने की जरूरत नहीं, दौलत हमारे पीछे भागी आती है। हालेलुया। तो इसलिए सबसे पहले जरूरत किस बात की है? दौलत देने वाले की जरूरत है, जो हमें शिफा देता है, निजात देता है, बहाल करता
کے لیے جگہ نہ ہوگی۔ اور جب ہم خداوند کی اس کلام کی آیت کو ملاکی کی کتاب میں سے دیکھتے ہیں تو وہاں پر لکھا کہ تو آزما کر دیکھ اور دیکھ کے خداوند کیسا رحیم و کریم خدا ہے، اور جب وہ آج تجھے آزمائے گا اور اپنا پورا دائیں یکی ہدیہ اس کے ذخیرہ خانہ میں لائے گا تو اس سے تو اس کا امتحان کرے گا، اور پھر خدا جب آسمان کو کھولے گا اور برکت کو نازل کرے گا تو تیرے ہاں رکھنے کے لیے جگہ نہ ہوگی۔ تو میرے عزیزو، خدا کے ساتھ جب ہم دوستی کرتے ہیں، خدا کے ساتھ جب ہم رفاقت میں بڑھتے ہیں تو پھر مال و دولت کی کمی ہمیں نہیں آتی۔ وہ ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، وہ خطوں کو بھرتا ہے، وہ ایک ایک روپے کی ضرورت جو اس کو مہیا کرتا ہے، لیکن پھر ہمیں کسی کے آگے ہاتھ بڑھانے کی ضرورت نہیں پیش آتی۔ آج ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم محنت کر رہے ہیں، ہم خوب محنت کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ہمارے دلوں کے اندر کیا ہے؟ لالچ ہے۔ لالچ کس بات کا ہے؟ کہ ہم جتنا زیادہ کما سکے۔ ہمارے ذہن کے اندر ایک چیز بیٹھی ہے کہ شاید جتنا ہم زیادہ کمائیں گے اس سے ہمارے اخراجات جو ہیں وہ بآسانی پورے ہوں گے، ہماری ضرورتیں پوری ہو جائیں گی، ہمارے بچوں کے لیے اچھا مستقبل بن جائے گا۔ لیکن ہم یہ نہیں جانتے کہ جس نے ہمیں پیدا کیا ہے اس نے ہر چیز کا ذمہ لیا ہوا۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ جس نے پیدا کیا، کیا اس نے صرف ہمیں پیدا کر کے ایسے ہی چھوڑ دیا ہے؟ وہ ہمارے لیے فکر مند رہتا ہے۔ خدا کا کلام کہتا ہے کہ دوسری قوموں کی طرح غم نہ کرو، دوسری قوموں کی طرح تم پریشان نہ ہو، کیونکہ تمہارا خدا جانتا ہے کہ تم کن کن چیزوں کے محتاج ہو۔ جب وہ جانتا ہے کہ ہم کن کن چیزوں کے محتاج ہیں، جب ہمارے پاس ایک زندہ امید ہے جو خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہے، تو پھر میرے عزیزوں ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور کلام ہمیں کہتا ہے کہ بے شک یہ ایک بدلان ہے، اور جب مال کی فراوانی ہوتی ہے تو اس کے کھانے والے بھی بہت ہو جاتے ہیں۔ جتنا مال بڑھتا ہے، جتنی دولت بڑھتی ہے، اتنے اس کے کھانے والے بڑھ جاتے ہیں، اور پھر آخرکار جو کمانے والا ہے اس کو سوائے کہ وہ اپنے ہاتھوں سے دیکھے اور کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ میں کئی بار اس چیز پر ہم غور کرتے، جب ہم چھوٹے چھوٹے تھے تو ہمارے ماں باپ جب ہمیں سنبھال رہے ہوتے تھے تو اس وقت سیلریاں کتنی ہوتی تھی؟ کسی کی 1500، کسی کی 1000، کسی کے 1200۔ تو اس میں سے وہ کیا کرتے تھے؟ سب کا گزارا ہوتا تھا، وہ خوشحال تھے، وہ باعث سے برکت تھے۔ لیکن آج ہم 40-50 ہزار روپیہ کما کے بھی پھر بھی ہم وہاں تک نہیں پہنچ رہے، کیونکہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم دولت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، لیکن دولت دینے والے کے پیچھے نہیں دیکھ رہے۔ اگر ہم اس کے پیچھے بھاگیں گے تو پھر دولت جو ہے وہ خود بخود ہمارے قدموں کے نیچے آئے گی، اور ہم کیا ہوں گے؟ اس سے سیر آسودہ ہوں گے، ہمیں کسی کے آگے ہاتھ بڑھانے کی ضرورت نہ پڑے گی۔ اور کلام کہتا ہے جب مال کی فراوانی ہوتی ہے تو اس کے کھانے والے بھی بہت ہو جاتے ہیں، اور اس کے مالک کو سوائے اس کے کہ اسے اپنی آنکھوں سے دیکھے کیا فائدہ؟ محنتی کی نیند مٹی ہے، وہ تھوڑا کھائے وہ بہت کھائے بہت، لیکن دولت کی فراوانی دولت مند کو سونے نہیں دیتی۔ آج بھی دنیا کے اندر آپ دیکھ لیں جتنے دولت مند لوگ ہیں وہ آرام سے سو نہیں سکتے، ان کی نیندیں جو اڑی ہوئی ہیں، ان کا ذہن، ان کی سوچیں جو ہے وہ رات دن دولت کی طرف، مال و دولت کی طرف لگی ہوئی ہیں، اور وہ آرام کے ساتھ اپنا نیند جو ہے نہیں سو سکتے، اس لیے وہ ہر طرح میڈیسن کا استعمال کرتے ہیں، اور چند گھنٹے آرام کر کے پھر وہ اسی دولت کے پیچھے دوڑتے ہیں۔ لیکن ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، بے شک ہم غریب ہیں، لیکن کلام کہتا مبارک ہو تم جو غریب ہو کیونکہ آسمان کے ضرور ہے، ہم دکھوں میں اس وقت ضرور گزر رہے ہیں، پریشانیاں ضرور ہیں، مشکلات ضرور ہیں، لیکن ان سب پر ہمارا خداوند پاتے ہیں کہ اس نے موت اور قبر پر فتح حاصل کر کے ہمیں زندگی کا پیغام دیا ہے۔ اس لیے وہ ہمارے لیے کیا ہے؟ فکر مند ہے، وہ ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، وہ ہمارے خطوں کو بھرتا ہے، اور وہ ہمیں آرام سے میٹھی نیند عطا کرتا ہے، اور محنتی کی نیند جو ہے وہ خدا